بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم everybody. This is Maria Athar from the Boutique One. How's everybody? How's it going? So, آج میں آئی ہوں آپ لوگوں کو شادی ویئر کے بارے میں بتانے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ آج کل شادیوں میں کیا چل رہا ہے, کس طرح کا کپڑے پہنو, کس طرح کا میک اپ کرو. تھوڑی سی بات ہم اس پہ بھی کریں گے. اور کس طرح کے جوتے پہنو. Yes, Batul, I am the same one. یار یہ لپسٹک ہے All Fired Up by MAC اور یہ میری فیوریٹ لپسٹک ہے. تو یہ جو ہے نا یہ میری گو ٹو لپسٹک ہوتی ہے. جس دن مجھے لگے نا کہ میں بہت ڈاؤن لگ گئی ہوں یا میں ڈل لگ گئی ہوں, لیکن آج ڈاؤن ڈل کی وجہ سے نہیں, آج شادی ویئر کے لیے آئی تھی تو اس لیے میں نے کہا کہ میں یہ لپسٹک لگا لیتی ہوں لال رنگ کی, تو اس لیے میں لگا کے آئی. اچھا ہاں, تو میں بتا رہی تھی کہ آج میں آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے آئی ہوں. دیکھو میری محنت, آپ لوگوں کو میں کپڑے دکھانے کے لیے لائی ہوں کہ شادیوں میں کیا پہن سکتے ہو, کیا نہیں پہن سکتے, کیا برا لگتا ہے, کیا ان فیشن ہے, کس طرح کے کپڑے پہنو اور کس طرح کے نہیں. I see a lot of eyes already, so I will not waste another moment of time and I'm going to show you کہ weddings میں کیا چل رہا ہے, کس طرح کی چیزیں اچھی لگ رہی ہیں, کون سی چیزیں ان فیشن ہیں, کون سی نہیں. ایون we will be talking about shawls. کیسے شادیوں میں آپ اگر بالکل بھی پلین جوڑا پہنو اور اس کے بعد شال پہن لو تو کتنا فارمل لگے گا. اور میں کچھ دوپٹوں کے ڈیزائنز لائی ہوں آپ کو دکھانے کے لیے. اور فائنلی میں نے ایک کپڑے بنائے تھے جو کہ کافتانز بہت ان تھے, وہ ابھی تک میں نے خود بھی نہیں پہن کے دیکھا کہ کیسا بنا ہے, بٹ آئی ول شو یو دیٹ آلسو. میں جاتی ہوں نا ٹیلر یا ڈائر کے پاس تو جو نیا آیا ہوتا ہے نا وہ مجھے دکھاتا ہے ہمیشہ, تو مجھے یہ بہت اچھا لگتا تھا ہمیشہ سے جو پرل لگا ہوتا ہے. تو میں نے اسے یہی کہا کہ کالا شفون کا دوپٹہ لو. 3.25 گز کا دوپٹہ میں نے لیا کیونکہ کالے اور سفید دوپٹے ہر وقت چاہیے ہوتے ہیں اور پلین تو ہر وقت ہی چاہیے ہوتے ہیں. اور میں نے کہا وائٹ پرلس لگاؤ, کہتے ہیں باجی کالے بھی ہیں. میں نے کہا نہیں, مجھے کالے پرلس نہیں چاہیے, مجھے وائٹ ہی پرلس چاہیے. تو یہ میں نے دوپٹہ بنا لیا. اب یہ میرے اتنے زیادہ کپڑوں کے ساتھ جاتا ہے, یہ دیکھو. لیکن میں آپ کو جنرلی دکھا رہی ہوں, چھوٹے چھوٹے پرلس لگانے سے ایک دم سے دوپٹے کی شو بھی اچھی ہو جاتی ہے, وہ بہت پیارا بھی لگنے لگتا ہے. اس کو آپ نے اور بھی تھوڑا سا زیادہ فینسی کرنا ہے تو اس کے ساتھ ٹیسلز لگا لو, تو یہی دوپٹہ بہت پیارا ہو جائے گا, بہت فارمل اینڈ فینسی ہو جائے گا. یہ دیکھیں, یہ مجھے نیٹ ملی تھی پٹھان کے پاس ہی میں گئی بھی تھی اور میں اپنے سلور کلر کے کپڑوں کے ساتھ دوپٹہ ڈھونڈ رہی تھی. پیچ ہی چاہیے تھا مجھے, بٹ دس از ایکچولی یہ پیچ سے زیادہ ہے, کیا کہیں گے اس کو, خربوزہ کلر جو ہوتا ہے, خربوزی جو ہوتا ہے. پتہ نہیں آپ کو ویڈیو میں کیسا کلر نظر آ رہا ہوگا, بٹ یہ خربوزی سا کلر تھا اور اس میں گولڈ شائن ہے. بہت مجھے پیارا لگا یہ, اور بہت چوڑا دوپٹہ ہے, یہ دیکھو اتنا چوڑا. خیر میں نے شادی میں پہننا تھا جس کی وجہ سے میں نے اس کی ویڈتھ بھی کم نہیں کرائی. میں نے کیا کیا, کیونکہ میں اس پہ بہت زیادہ پیسے نہیں لگانا چاہ رہی تھی, میں نے اس کی دونوں طرف یہ فارمل لیس لے کے, اس میں ڈائمونڈز بھی ہیں اور پرلز بھی ہیں, یہ دونوں طرف لیس لے کے چاروں طرف یہ میں نے ٹیسلز لگا لیا اور یہ میرا بہت ہی پیارا دوپٹہ بن گیا. پھر یہ میں نے وائٹ دوپٹہ بنایا تھا, وائٹ کے ساتھ میں نے وائٹ ہی پرلز لگائے تھے اور یہ میں نے سلک کا وائٹ دوپٹہ بنا لیا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ہر وقت وائٹ, مجھے تو سمجھ نہیں آتی میرے کالے اور سفید دوپٹے گم جاتے. یہ میرا پرانا دوپٹہ ہے جو میں پہلے بھی دکھا چکی ہوں, بٹ میں دوپٹوں کی بات کر رہی ہوں تو پہلے ہم دوپٹوں کی ہی بات کر لیتے ہیں. شادیوں کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بتاؤں کہ دوپٹے بہت ان فیشن ہیں. جنہوں نے کپڑے ہیوی نہیں بنانے یا بہت زیادہ بجٹ نہیں دینا یا بہت ویلویٹ پہننا چاہ رہے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ویلویٹ بھی کام سے بھرا ہوا ہو تو آپ شادی میں پہن سکتے ہو. نو, بالکل پلین ویلویٹ پہنو, اس کے ساتھ یہ پرلز والا ہی نیٹ کا ہی دوپٹہ لے لو چاہے اور اس طرح کے پہنو, آپ کے فوراً سے کپڑے فارمل ہو جاتے ہیں. اس پہ اس طرح کی فارمل لیس لگا لو. میں نے اس پہ جامہ وار لگائی دیے. دوپٹہ مجھے ملا, آئی لو دس دوپٹہ, اس کا کلر تک خراب نہیں ہوا ہوا, بہت ہی مجھے پیارا لگا. تو یہ میں اٹھا کے لیا, ابھی میں نے اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں کرایا, نہ میں نے اس کی کوئی فنیشنگ کرائی, نہ کچھ اور کرایا, نہ میں نے ٹیسلز لگائی, کیونکہ یہ آلریڈی اتنا پیارا ہے کہ آئی ڈونٹ تھنک آئی نیڈ ٹو ڈو اینی تھنگ ود اٹ. اس کو میں شاید وائٹ کے ساتھ پہن لوں یا بلیک کے ساتھ پہن لوں, بٹ اٹ کین گو وتھ سو مینی تھنگس. تو میں اس لیے لیا کہ آج کل دوپٹے آر بیک ان فیشن, یو نو اتنا پیارا دوپٹہ ہے, اور کچھ نہیں تو بالکل پلین سوٹ کے ساتھ اگر اس طرح بھی میں پہنوں گی تو یہ بہت پیارا لگے گا. تو ایون دوپٹوں کے ساتھ اگر آپ کچھ نہیں بھی کرتے, پیارا دوپٹہ ہوتا ہے, جسٹ گو اہیڈ اینڈ ویئر اٹ اینڈ یو ول لک سو پریٹی.